السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اور یہ مشورہ ہندوستان کے مشورے میں ہوگا، تو ہندوستان کے مشورے میں شروع ہوا اور اسات دے دی مولانا نے۔ علی گڑھ کے حضرات حیات الصحابہ کی تعلیم خود کرتے تھے، مولانا نے کہا کہ حیات الصحابہ کی تعلیم علماء کریں گے، وہ اردو پڑھ کے تعلیم کرتے تھے شروع شروع میں۔ مولانا نے کہا حیات الصحابہ کی تعلیم علماء کریں گے، تو علماء نے شروع کی۔ تو علی گڑھ کے احباب نے پھر شکایت کی کہ آپ نے علماء کو طے کر دیا، ہمیں کاٹ دیا۔ علماء ایک عالم نے حیات الصحابہ کی عربی عبارت پڑھی اور سیاسی تقریر کر دی، تو مولانا نے پھر اعلان کیا دوسرے مشورے میں کہ صرف وہ علماء حیات الصحابہ کریں گے جن کا کام کا ذہن ہے۔ تو اس کے بعد یہ چلتا رہا۔ پھر علی گڑھ والوں نے شکایت کی کہ وہ کام کے ذہن میں بھی کام میں چل نہیں رہے ہیں، علماء متحرک نہیں ہیں۔ انہوں نے حیات الصحابہ کی الٹا سیدھا ترجمہ مطلب بیان کیا، تو پھر مولانا کو یہ اعلان کرنا پڑا کہ حیات الصحابہ سال والے کریں گے۔ اور پھر یہ اشکال بند کے واٹس ایپ کی گردش کر رہا ہے کہ مولانا صاحب صاحب نے حیات الصحابہ کو سال والوں کے ساتھ خاص کیوں کیا، اشکال چل رہا ہے یہ کہ مولانا نے علماء کو آگے بڑھانے کی کوشش کی اور علماء کو آگے بڑھایا۔ یہ سارے کابر بتائیں گے کہ ہندوستان کے مشورے میں علماء کو لاؤ، صوبے کے مشورے میں علماء کو لاؤ، ضلع کے مشورے میں علماء کو لاؤ، باہر جو جماعتیں جائیں ہر جماعت میں ایک عالم جائے۔ یہ سب مولانا نے اعلانات نہیں کیے۔ حیات الصحابہ کیوں نہیں ہوتی آپ کے صوبے میں تعلیم؟ کہ ہمارے پاس حیات الصحابہ کرنے والا عالم نہیں ہے۔ کتنے دور ہے؟ 40 کلومیٹر ہے۔ کیا گاڑی بھیج کے بلاؤ اسے؟ یہ سب آپ کے سامنے کی باتیں ہیں۔ کہاں ابھی سال لگا کے آیا ہوا عالم اور کہاں 40 سال سے چلنے والا ساتھی پروفیسر صاحب، انجینئر صاحب، ان کے سامنے ابھی ابھی آیا سال والا اور حیدر صاحبہ سے اصول پیش کر رہا ہے۔ تو یہ علی گڑھ والوں کو بہت